कमाल ये है, कमाल ये है, कमाल ये है, कमाल ये है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन ने पिछली वीडियो में जो आपको कुछ इल्म दीन की हदीसें अर्ज की थी, इंशाअल्लाह रहमान आइए अभी कुछ और हदीस पाक इल्म दीन के हवाले से सुनते हैं कि फरमाया नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कि जिस शख्स ने तलबे इल्म के लिए कोई सफर किया तो अल्लाह अज़्ज़ व जल इस वजह से इसके लिए राय जन्नत आसान फरमा देता है। और जब कुछ लोग अल्लाह के किसी घर में इकट्ठे होकर अल्लाह की किताब की तिलावत करते हैं और आपस में पढ़ते पढ़ाते हैं तो इन पर सकीनत नाजिल होती है, रहमत उन्हें ढांप लेती है, फरिश्ते उन्हें घेर लेते हैं और अल्लाह अज़्ज़ व जल अपने पास फरिश्तों में इनका तस्करा फरमाता है। और जिसके अमल ने इसे पीछे कर दिया तो इसका नसब इसे आगे नहीं बढ़ा सकेगा। यानी कितनी प्यारी फजीलत है कि पहले के जो लोग जो इल्म दीन के हवाले से इस तरह सफर किया करते थे कि अगर किसी बुजुर्ग अलैहि रहमान को ये पता चल जाता कि फला आदमी के पास जो एक हदीस है और वो उसे बयान करना चाहता है या कोई एक आयत है वो उसे बयान करना चाहता है या कोई ऐसा शरई मसला है वो जो है सफर किया करते थे। यानी उस एक हदीस को पाने के लिए, उस हदीस का इल्म हासिल करने के, उस एक आयत को पाने के लिए, इस आयत का इल्म हासिल करने के लिए, कोई शरई मसला सुनाने के लिए ऐसा सफर करते थे कि आप समझ सकते हैं कि आज जो है सफर बिल्कुल आसान है। आज जो है सफर आपका जो है महीनों का सफर जो है दिनों में हो जाता है, दिनों का सफर जो है हफ्तों में हो जाता है, हफ्तों का सफर जो है घंटों में हो जाता है और घंटों का सफर जो है मिनटों में हो जाता है। यानी इंतहाई आसान सफर है। लेकिन पहले का जो सफर था वो इंतहाई जो है मुश्किल था। जाहिर सी बात है कि इस तरह जो है कार गाड़ियां या मोटरसाइकिल इस तरह की कोई मशीनरी नहीं थी, बल्कि जो है पैदल सफर हुआ करता था, ऊँटों पर सफर हुआ करता था और खच्चरों पर सफर हुआ करता था। यानी इस कदर तकलीफ में जो है वो सफर किया करते थे सिर्फ और सिर्फ इल्म दीन हासिल करने के लिए। तो हमें भी चाहिए कि हम जो है इल्म दीन हासिल करने के लिए जो है सफर करें। ये देखें उसकी वजह से क्या फरमाया, आगे फरमाया कि अल्लाह ताला जो है उसकी वजह से जो है वो उनके ऊपर जो है राय जन्नत यानी जन्नत का सफर जो है आसान फरमा देता है। और यही नहीं, फिर आगे इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला की रहमत जो है उनको ढांप लेती है। अल्लाह ताला की रहमत उनको ढांप लेती है, ऊपर सकीनत नाज़िल होती है। यानी सकीनत क्या, उनको इत्मीनान हासिल होता है, उनको जो है अल्लाह ताला की तरफ जो है रग़बत हासिल होती है, अल्लाह ताला का जो है इरफान यानी अल्लाह ताला का जो है कुर्ब नसीब होता है इल्म दीन हासिल करने। इसी तरह आगे फरमाया कि फिर क्या होता है कि रहमत ढांप लेती है, उसको सकीनत नाज़िल होती है और फरिश्ते उसे घेर लेते हैं। यानी फरिश्ते उसे घेर लेते हैं। आप देखें कि आज अगर कोई बड़ी शख्सियत आ जाए तो उसके साथ गार्ड वगैरह होते हैं, उसका जो प्रोटोकॉल होता है, कई गार्ड होते हैं, कई गाड़ियां होती हैं, उसके साथ कई जो प्रोटोकॉल दिया जाता है। तो हम कहते हैं कि यार कितनी बड़ी शख्सियत है कि अल्लाह ताला ने जो इसको नवाजा हुआ है, अल्लाह ताला ने जो इसको इज्जत दी हुई है। इसी तरीके से हम कितने खुश नसीब हैं कि अगर हम अल्लाह ताला का इल्म दीन हासिल करें। यानी अगर कोई कुरान मजीद घर में अल्लाह के घर में मस्जिद में पढ़ते पढ़ाते हैं, यानी खुद पढ़ते हैं, दूसरों को भी पढ़ाते हैं, सीखते सिखाते हैं, तो उनको क्या प्रोटोकॉल मिलता है कि अल्लाह के फरिश्ते यानी अल्लाह के फरिश्ते उस महफिल को जो है घेर लेते हैं। और यही नहीं, आगे इतनी बड़ी फजीलत कि अल्लाह तबारक व तआला जो है उनका तस्करा फरमाता है फरिश्तों के सामने। यानी फरिश्तों के सामने फख्र करता है अल्लाह ताला कि मेरे ये बंदे। यानी अल्लाह ताला का अपने बंदे पर फख्र करना ये हमारे लिए कितने बड़े एहसास की बात है। तो ये आप देखें कि इल्म दीन हासिल करने के कितने बड़े फायदे हैं। यानी अल्लाह ताला अगर फख्र कर ले हमारे पर तो इससे बड़ी बात क्या है कि अल्लाह ताला ने ही हमें जो है वो इज्जत दी, अल्लाह ताला ने ही हमें तौफीक दी और अल्लाह ताला अपने फरिश्तों के सामने जो है हमारा जो है फख्र कर रहा है, यानी हमारा तस्करा कर रहा है। और आगे इरशाद फरमाया कि अगर इल्म दीन भी हासिल कर लिया, सब कुछ कर लिया, लेकिन अमल नहीं किया, उस इल्म पर अमल नहीं किया, तो आगे फरमाया कि उसका नसब
یعنی اگر ہم پیچھے سے ہمارا کوئی بھی باپ دادا یا کوئی بھی بڑا منصب ہو، کوئی ہمارے بڑے پیر ہوں یا کچھ بھی ہو، اگر ہمارا عمل نہیں ہوگا تو ہمیں جو ہے ان کا نسب جو ہے ہمیں آگے نہیں بڑھا سکے گا۔ آپ دیکھیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کی جو ہے 2 بچے تھے، جس میں سے ایک قابل جو ہے وہ کافر ہوا، حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی جو ہے وہ کافرہ ہوئی، تو نسب جو ہے وہ آگے نہیں بڑھا سکے گا جب تک کہ ہم اس علم پر عمل نہیں کریں گے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم جو علم سیکھیں اس پر جو ہے عمل بھی کریں۔ جب علم سیکھیں گے، عمل کریں گے، کوئی ہمیں یہ سارے فضائل جو ہے حاصل ہوں گے۔ یہ حدیث پاک جو ہے مشکات المصابیح کی حدیث ہے 204، یہ حدیث پاک طویل حدیث ہے، میں نے جو ہے اس حدیث میں سے جو ہے مختصر آپ سے عرض کی ہے۔ آئیے ایک اور حدیث پاک سنتے ہیں کہ حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے 2 آدمیوں کا ذکر کیا گیا۔ نمبر 1 عابد کہ جو صرف عبادت کرنے والے، اور دوسرا وہ جو عالم ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عالم کی عابد پر اس طرح فضیلت ہے جس طرح میری فضیلت تمہارے ادنا پر ہے، یعنی جسے تم کم از کم ادنا درجہ دیتے ہو، ان آدمیوں میں سے ایسی فضیلت جو ہے عالم کی جو ہے عابد پر ہے۔ یعنی کتنا زمین آسمان کا فرق ہے کہ عابد کہاں اور عالم کہاں۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ، اس کے فرشتے، زمین و آسمان کی مخلوق، حتیٰ کہ چونٹی اپنے بل میں، اور مچھلیاں لوگوں کو خیر و بلائی کی تعلیم دینے والے کے لیے دعائے خیر کرتی ہیں، یعنی کہ ان کے لیے دعائے مغفرت کرتی ہیں۔ چونٹیاں جو بلوں میں اور مچھلیاں سمندر میں، اور اللہ کے فرشتے اور اللہ بھی، یعنی جو لوگ علم دین حاصل کرتے ہیں، علم دین کو پھیلاتے ہیں، علم دین لوگوں کو پہنچاتے ہیں، تو اللہ عز و جل بھی اس کی خیر و بلائی جو ہے چاہتا ہے، فرشتے بھی اس کے لیے خیر و بلائی چاہتے ہیں، چونٹیاں اور مچھلیاں، یعنی اللہ کی ساری مخلوق جو ہے اس کے لیے خیر و بلائی چاہتی ہے۔ یہ حدیث جو ہے مشکات المصابیح کی حدیث ہے 213۔ آئیے ایک اور حدیث پاک علم دین کے حوالے سے کہ آپ دیکھیں کہ اس میں نبی علیہ السلام نے کتنی پیاری دعا ارشاد فرمائی ہے کہ جو شخص علم دین حاصل کرتے ہیں، حاصل کرنے کے بعد اس کو آگے پہنچاتے بھی ہیں، یعنی اس علم کو پھیلاتے بھی ہیں، دوسروں کو سکھاتے بھی ہیں، تو اس شخص کے لیے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی پیاری دعا ارشاد فرمائی۔ فرمایا حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، اللہ عز و جل اس شخص کے چہرے کو تر و تازہ رکھے جس نے ہم سے کوئی ایسی بات سنی، ایسی چیز سنی، تو اس نے جیسے اسے سنا تھا ویسے ہی اسے آگے پہنچا دیا، کیونکہ بسا اوقات جسے بات پہنچائی جاتی ہے وہ اس کی، یعنی اس سننے والی کی نسبت زیادہ حفاظت کرنے والا ہوتا ہے۔ یعنی نبی علیہ السلام نے سے حدیث پاک میں فرمایا کہ جو شخص جیسے حدیث پاک یعنی صحیح حدیث پاک سنی اور ویسے ہی صحیح حدیث پاک لوگوں تک پہنچائی، اور جیسے ہی اسے صحیح پہنچائی، تو اس شخص کو اللہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائے کہ اس شخص کے چہرے کو اللہ تعالیٰ تر و تازہ رکھے۔ اب یہاں کوئی قید نہیں ہے کہ اس کا چہرہ جو ہے دنیا میں ہی تر و تازہ رہے، بلکہ ہو سکتا ہے کہ یہ دعا نبی علیہ السلام کے ہمیں آخرت میں کام آ جائے، اور آخرت میں ہمارا اگر چہرہ تر و تازہ ہو جائے تو اس سے بڑھ کر ہمیں اور کیا چاہیے۔ یعنی قیامت کا ایسا دن، نفسا نفسی کا دن، اس دن اگر ہمارے چہرے تر و تازہ ہو جائیں نبی علیہ السلام کی دعا سے، تو اور ہمیں کیا چاہیے۔ تو پتہ یہ چلا کہ نبی علیہ السلام نے اس شخص کو دعا دی ہے کہ جو حدیث پاک جیسی سنی ویسے ہی بیان کی، یعنی حدیث پاک صحیح سنی اور صحیح ہی بیان کی، اس نے جو ہے کوئی رد و بدل نہیں کیا، کوئی من گھڑت اپنی طرف سے بات نہیں کی، اور آگے فرمایا کہ ہو سکتا ہے کہ جس سے ہم جو ہے حدیث پاک ہم نے سنی یا ہم نے پڑھی یا ہم نے اس کو آگے پہنچائے، ہم اس پر جو ہے صحیح طریقے سے عمل نہ کریں یا ہم اس حدیث پاک کو بھول جائیں، لیکن ہم نے جسے سنائی یا ہم نے اس حدیث پاک کو جسے پہنچایا وہ ہم سے زیادہ جو ہے کبھی حافظے والا ہو، اور اس نے اس کو یاد بھی رکھا اس حدیث پاک کو، اس پر عمل بھی کیا،
اور اس کو آگے تک پہنچایا تو یہ ہمارے لیے ثواب جاری ہے۔ یہ حدیث پاک جو ہے مشکات المصابیح کی حدیث 230۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم جو ہے ان تمام حدیثوں کے جو فضائل ہم نے سنے ان کو حاصل کرنے کے لیے علم دین حاصل کریں، علم دین حاصل کر کے دوسروں تک پہنچائیں، اس کو لازمی دوسروں تک پہنچائیں، تاکہ وہ علم دین، آپ نے حدیث پاک سنی تھی کہ وہ علم جس سے استفادہ حاصل کیا جائے یہ بھی ہمارے لیے ثواب جاریہ ہو جائے۔ اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے ہمیں علم دین کا شوق عطا فرمائے، علم دین حاصل کر کے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔